نیب کی جانب سے شہباز شریف کی گرفتاری اوچا ہتھکنڈا ہے، چودھری حالت گوندل۔ اٹلی صدر پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی چودھری حالت محمود گوندل نے قائد حزب اطلاف میاں محمد شہباز شریف کی گرفتاری کو اوچا ہتھکنڈا قرار دیتے ہوئے کہا کہ میاں شہباز شریف محب وطن پاکستانی ہیں، جنہوں نے دن رات ایک کر کے پاکستان بالخصوص پنجاب میں ترقی کا جال بچھایا، تعلیم صحت میں غیر معمولی کامیابی حاصل کی۔ نیب نے انہیں گرفتار کر کے یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے۔ شہباز شریف کو بلا جواز گرفتار کیا گیا ہے، جو سراسر ناانصافی ہے۔ اوورسیز پاکستانی شہباز شریف کی گرفتاری پر شدید احتجاج کرتے ہیں۔ چودھری حالت گوندل نے کہا کہ صاف پانی میں بلا کر آشیانہ میں گرفتار بوکلاہٹ ہے، آخری فتح نون لیگ کی ہوگی۔